बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको सबसे पहले जो खबर देना चाहता हूँ वो मजीद इस्तीफ़ों से मुतल्लिक है। ये जो मौजूदा हुकूमत है इसने 11 इस्तीफ़े कबूल किए थे और उस पर भारी शिकस्त के बाद भी इनका दिल भरा नहीं है और उल्टा कहते ये हैं कि इमरान खान रिसोर्सेज को ज़ाया कर रहे हैं, इमरान खान ने कौमी असम्बली में जाना नहीं है। अब देखें ना, तहरीक इंसाफ ने अगर 150 या 125 के मुताबिक के करीब इस्तीफ़े दिए हुए हैं, आपने पहले 11 कबूल किए, अब मजीद इस्तीफ़े कबूल करने जा रहे हैं, तो आप सियासत कर रहे हैं। अब ऐसे में इमरान खान ज़ाहिर बात है फिर आपको चकरा के रख देगा। तो मेरे पास खबर ये आ गई है कि मौजूदा ज़िमनी इलेक्शन से इनका दिल नहीं भरा और इनका ख्याल ये है कि हम मजीद इस्तीफ़े कबूल करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान के 25 इस वक्त अरकान कौमी असम्बली है, नेशनल असम्बली के, जिनके इस्तीफ़े गौर करने के ऊपर इस वक्त स्पीकर और PDM, और आप जानते हैं आखिरी बार भी एक ऑडियो लीक हुई थी जिसमें ख्वाजा आसिफ ये सारे बैठे हुए थे, कह रहे थे कि हम इतने इस्तीफ़े कबूल करते हैं, फिर गेम हमारे हाथ में आ जाएगी, मियां नवाज शरीफ से अप्रूवल लेंगे। और जो इस स्पीकर कौमी असम्बली को फहरिस्त भेज दी गई है इन 25 अरकान की कि आप इन अरकान के इस्तीफ़े कबूल करें, और इस्तीफ़े कबूल करने का नोटिफिकेशन किसी भी वक्त आ जाएगा। और ये जो ज़्यादातर अफराद हैं वो जनूबी पंजाब के हैं जहां से इस्तीफ़े कबूल किए जा रहे हैं। उनका ख्याल ये है कि जिस तरह मुल्तान के अंदर मेहर बानो कुरैशी को शिकस्त हुई है, तो वहां पे इमरान खान का बयानिया बहुत कमजोर है। अच्छा, आपको एक बात याद रखनी है, अब जब अब जनूबी पंजाब की बात करेंगे तो जनूबी पंजाब सैलाब में डूबा हुआ था, वहां पे ये सैलाब की बातें करते थे। इनको ये अंदाजा नहीं है कि वहां पे अगर ये इलेक्शन करवाएंगे तो लोग पहले ही इनके इतने खिलाफ हैं, बिजली के बिल और जो कुछ उनके साथ हुआ, उल्टा गेम पड़ जाएगी। और अब जरा अगर आप 25 इस्तीफे कबूल करना चाहते हैं तो ये मुल्क में इस्तेहकाम लाने वाली बात है या मुल्क को मजीद आगे इस तरह से लेके जाने वाली बात है। आप अंदाजा इस बात से करें कि आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अहम रिमार्क्स दिए और उन्होंने कहा कि मुझे ये बात समझ नहीं आती कि इमरान खान 7 नशिस्तों पे इलेक्शन कैसे एक साथ लड़ सकते हैं। मेरा मानना ये है कि आइन के मुताबिक सिटिंग MNA 7 हल्कों से इलेक्शन नहीं लड़ सकता। यानी अब गेम ये है कि पहले तो इमरान खान ने 7 हल्कों पे इलेक्शन लड़ लिया और आप 6 में वो कामयाब हो गए। अब अगर आप 25 पे करते हैं तो क्या इमरान खान 25 हल्कों के अंदर इलेक्शन लड़ेंगे या इमरान खान 25 मुख्तलिफ उम्मीदवार उतारेंगे? यहाँ पे वो आज 3 रुकनी जो बेंच है चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में, वो 4 सदा में जो हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करना ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी के हवाले से बात कर रहे थे, लेकिन उन्होंने ये बात करके अगली बात कर दी है जिसका उनका मतलब ये है कि वो ज़ाहिरी बात है इमरान खान को इन तमाम सीटों के ऊपर इलेक्शन लड़ने की इजाज़त नहीं देना चाहते। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़ाहिरी बात है चाहेगी कि वो जनाब इलेक्शन में जाए और इमरान खान ही जाएं, क्योंकि इमरान खान जो है वो नैरेटिव बनाना चाहते हैं। उसका जवाब जो है, जो सवाल उठाया सिकंदर सुल्तान राजा ने, असद उमर ने उसका फौरी तौर पे जवाब दिया। उनका चीफ इलेक्शन कमिश्नर जानना चाहते हैं कि आइन में कहां लिखा है कि एक MNA दूसरी निशिस्त पे इलेक्शन लड़ सकता है। तो इनको आइन का आर्टिकल 223 पढ़ना चाहिए। आर्टिकल 223 का जब आप ये मतलब कहते हैं कि एक सिटिंग MNA दूसरी सीट से भी लड़ सकता है, तो फिर ये कोई मुमानियत नहीं है कि वो एक सीट से लड़ेगा या वो 110 सीटों से लड़ेगा या वो सारी कौमी असम्बली की सीटों से लड़ेगा। इस बारे में कोई ना कानून इस बारे में कहता है ना कोई अदालत का इस किस्म का फैसला है। और अभी ये एक नया काम शुरू करने जा रहे हैं। आज की खबर एक और सुन लें कि नवाज शरीफ जो हैं वो ज़िमनी इंतखाबात में बदतरीन शिकस्त पे जो पार्टी रहनुमाओं ने वजाहत दी है, जो उनको रिपोर्ट दी है, वो उन्होंने मुस्तरद कर दी है। और एक वजह तो ये है कि अगर आप वहां पे डिलीवर नहीं कर पाए तो अगर अगले चंद दिनों के अंदर 60 दिनों के अंदर इलेक्शन आप करवा भी लेते हैं इन सीटों के ऊपर, जिसका मतलब यह है कि अगर आप अभी इस्तीफे करेंगे तो नवंबर और दिसंबर में इलेक्शन हो जाएगा और इमरान खान को तो मजीद मौका मिलेगा, 25 हल्कों के अंदर कैंपेन करने का मौका मिलेगा। तो ये आप अपने पांव के ऊपर कुल्हाड़ी मारने वाली बात है। लेकिन नवाज शरीफ इस अपॉर्चुनिटी से 2 सतूहात के ऊपर फायदा उठा रहे हैं। एक सतह यह है कि वो ये तासुर देके कि आप हुकूमत में रहते हुए कैंपेन नहीं कर सकते और आपकी कारकर्दगी ठीक नहीं है, तो वो मरियम नवाज को लॉन्च करना चाहते हैं और खबरें ये हैं कि उनको वो अहम ओहदा देने जा रहे हैं और इसलिए सारा कुछ करना चाहते हैं। अब मैं आपको इमरान खान का एक और सरप्राइज बता देता हूं। एक तो खान साहब ने आज सरगोदा के अंदर खिताब करना है,
ٹائم 1 بجے کا دیا گیا تھا، لیکن خان صاحب کا جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس مومنٹ تک خان صاحب جو ہے انہوں نے خطاب شروع نہیں کیا، لیکن تحریک انصاف کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ تیاریاں مکمل ہیں، خان صاحب جلد خطاب کریں گے۔ لیکن ایک خبر یہ آئی ہے کہ گورنر پنجاب بلیغ الرحمان نے پنجاب کی تمام یونیورسٹیز کے اندر سیاسی اجتماعات کے اوپر پابندی لگا دی ہے اور تمام یونیورسٹیز کے وائس چانسلرز کو مراسلہ ارسال کر دیا۔ اچھا، ایک تو یہ سیاسی اجتماع یا سیاسی جلسہ ہے نہیں ہے، یہ جو منسٹری آف انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی پنجاب ہے جس کو ڈاکٹر ارسلان خالد ہیڈ کرتے ہیں، یہ ان کا ایک روزگار کے حوالے سے پروگرام ہے جو ظاہری بات ہے ایک منسٹری کا پروگرام ہے، کسی کو بھی اس کے اندر انوائٹ کر سکتے ہیں، تو میرا خیال ہے اس کے اوپر بھی پھڈا پڑنے والا ہے اور یہ ذرا اپنی طرف سے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب ذرا ایک اور خبر سن لیں، چونکہ آج کل پاکستان میں بہتی گنگا ہے، ہر کوئی ہاتھ دھونا چاہتا ہے، کوئی کیسز معاف کروا رہا ہے، کوئی کچھ اور کر رہا ہے۔ سیف الملوک کھوکھر جو اس بار اسپیکر پنجاب اسمبلی کے کینڈیڈیٹ بھی تھے، وہ نون لیگ کی اے ٹی ایم ہے، بہت سارے ان کے اوپر الزامات ہیں، زمینوں کو لے کے بہت ساری باتیں ہیں، لیکن مریم نواز کے وہ فیورٹ ہیں، وہ مریم نواز جو آپ کو ٹی وی پہ بھاشن دیتی ہیں، ان کی اے ٹی ایم سیف الملوک کھوکھر ہیں، وافر پیسہ ہے، پیسہ استعمال کرنا جانتے ہیں، ریل اسٹیٹ کا کام کرتے ہیں، تو ان کو بھی 2 مقدمات جو کرپشن کے تھے اس میں سے بری کر دیا گیا ہے۔ اب ذرا آ جاتے ہیں عمران خان کے اوپر۔ عمران خان نے بھی ان کو سرپرائز دیا۔ خان صاحب انہوں نے جو آڈیو لیکس والا معاملہ ہے اس کے اوپر خان صاحب نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا۔ ایک تو سپریم کورٹ کے اندر ایک توہین عدالت کا کیس ہے، وہ جیسے اس کی تفصیلات اور فیصلہ آئے گا آپ تک ضرور پہنچائیں گے، لیکن فی الحال آپ کو بتاؤں کہ عمران خان نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے اور کہا ہے کہ اس بارے میں آپ یا تو جوڈیشل کمیشن بنائیں یا ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم یعنی JIT بنائیں اور مزید آڈیوز آ سکتی ہیں ان کو لیک کرنے کے حوالے سے روکا جائے۔ اور انہوں نے بتایا گیا ہے کہ وزیر اعظم ہاؤس اور آفس کی نگرانی، ڈیٹا ریکارڈنگ اور آڈیو لیکس کو غیر قانونی قرار دیا جائے اور جو ذمہ داران ہیں ان کو سزا دی جائے۔ حکومت اور متعلقہ اتھارٹیز کو مزید آڈیوز کی ریلیز کا حکم دیا جائے، جس کا مطلب ہے کہ عمران خان یہ نہیں سمجھتے کوئی ہیکر ہے باہر سے، وہ سمجھتے ہیں کہ حکومت اور اتھارٹیز یہ کام کر رہی ہیں۔ انہوں نے وزارت داخلہ، وزارت دفاع، IT اور IB کو بھی، FIA اور پیمرا کو بھی فریق بنایا ہے کہ یہ جو اس کے اندر لوگ ہیں وہ، اس کا مطلب ہے کہ حکومت کے حلقوں کے انوالو ہیں۔ میں آپ کو خبر دے دیتا ہوں ایک اور، پھر اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں۔ خبر یہ ہے کہ آج اعتزاز احسن صاحب جو ہیں، آپ سے تھوڑی دیر کے بعد شاید وہ پریس کانفرنس کریں اور آپ اس وقت پریس کانفرنس ہو رہی ہو، وہ آج ایک تو پیپلز پارٹی کے حوالے سے جو ان کے گھر کا گہراؤ، ان کے بارے میں بہت ساری باتیں ہوئیں، اس کے اوپر وہ کریں گے اور اس کے بعد جناب علی وہ اپنے مستقبل کا لاہ عمل کا اعلان کر سکتے ہیں، کیونکہ تحریک انصاف نے کہا ہے کہ ہمارے دروازے آپ کے لیے کھلے ہوئے ہیں، آپ بسم اللہ آئیں اور تحریک انصاف کو جوائن کریں۔ لیکن ظاہری بات ہے آج کل پیپلز پارٹی خود اقتدار کی راہداریوں میں ہے اور انجوائے بھی کر رہی ہے اور بہتی گنگا میں ہاتھ دھو رہی ہے۔ خبر سن لیں ذرا، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہے۔ آصف زرداری کو 25 سال پرانے کیسز میں باقاعدہ ریلیف مل گیا۔ اب ریلیف کیسے ملا ہے؟ کل میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ وہ جو پرانی بریت کی درخواستیں چیلنج کی ہوئی نیب نے، جو کہا تھا کہ ان کو بری کرنا ٹھیک نہیں ہے، اب وہ نیب کہتا ہے ان کو بری کرنا ٹھیک ہے، آپ ہماری اپیل واپس کر دیں۔ تو آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے نیب کی اپیلیں خارج کر دی ہیں اور نیب نے خود اپیلیں واپس لینے کی استدعا کی تھی جو عدالت نے منظور کر لی ہے اور میرٹ پر بھی عدالت نے اپیلیں اب خارج کر دی ہیں۔ دوسری جانب اعظم سواتی ہیں، ظاہری بات ہے وہ آج کل ان کی ہوائیں گردش میں ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، تو ان کے لیے تو کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، تو ان کی ضمانت کے اوپر فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے، اب دیکھیں فیصلہ کب ہوتا ہے۔ شیخ رشید والی بات اور اس کے بعد مارشل لاء کی طرف چلتے ہیں۔ شیخ رشید نے کہا کہ ملک کی ساری سیاست اہم تعیناتی کے گرد گھوم رہی ہے، نون لیگ کی پارٹنرشپ ٹوٹنے والی ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف شو پیس ہے، فیصلے اور رابطے لندن سے ہو رہے ہیں جہاں مایوسی چھا گئی ہے، ثناء اللہ کی بڑھ کے گلے پڑنے والی ہیں، اب انہوں نے کہا کال آتی ہے یا کال پڑتا ہے، یہ خبر ہے۔ آج نون لیگ کی جانب سے باقاعدہ مارشل لاء کا اشارہ یا دھمکی جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، اچھے خواجہ سعد رفیق نے ایک ٹویٹ کیا، بڑی امپورٹنٹ لائن ہے، 10 ماہ بعد عام انتخابات یا 10 برس کا انتظار۔ 10 برس کے انتظار کا مطلب پاکستان میں عام طور پہ 10 سال کے مارشل لاء کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے۔ وہ پوچھ رہے ہیں کہ ابھی انتخابات 10 مہینے تک صبر کر لیں گے یا 10 سال کا مارشل لاء برداشت کریں گے۔ گھیراؤ، جلاؤ، لڑائی بڑھائی بے شک ریاست کو خطرات میں ڈال دیں گے، اب بھی وقت ہے، نظریہ ضرورت اور سیاسی انتقام کو مل کر ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا جائے، ریاست کو چلنے دیں، جمہوریت رہی تو موقع بہت، غیر متنازع فری الیکشن، چارٹر آف اکانومی، نیا مساق جمہوریت واحد راستہ ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔